Dear viewers, I welcome you to Serial News. You are watching Serial News. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे अगले स्पीकर से सर यूसुफ बेंजामिन साहब कि प्लीज़ वो डाइस पर आएँ और हमें बताएं कि माहौलियाती जो असरात हैं उसके तनाजुर में हुकूमत और कम्युनिटी किस तरह से ये फंडिंग को बेहतर करवाने में अपना रोल प्ले कर सकती है और क्या क्या चीज़ें हम स्टेप्स लें जिससे चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। तो आप सबकी भरपूर तालियों में मैं रिक्वेस्ट करूँगी सर यूसुफ को कि प्लीज़ वो स्टेज पर। बहुत शुक्रिया अरूज साहिबा। अगर किसी लम्हे आपको आवाज़ सही ना आए तो आप प्लीज़ कहिएगा, क्योंकि आज ये सुनने और जानने का हक़ है। तो आप प्लीज़ इजहार ज़रूर कीजिएगा ताकि आप जिस मकसद के लिए आए हैं हम वो पूरा कर सकें। काबिल एहतराम जनाब इजाज़ आलम अगस्टिन साहिब, मेहमान ख़ुसूसी इस मजलिस के, मोहतरमा महनाज जावेद साहिबा, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर लाइफ फॉर गार्डियन फाउंडेशन, मेहमानान ग्रामी, नौजवान साथियों, दोस्तों, मेरा नाम यूसुफ बेंजामिन है और हमारी ऑर्गेनाइजेशन डिग्निटी फ़र्स्ट है। मेरी ज़िम्मेदारियां डिग्निटी फ़र्स्ट में, और आप ये देख रहे होंगे सीरियल न्यूज़ हमारा एक मीडिया का काम है। हम भी बाकी दोस्तों की तरह कोशिशें कर रहे हैं कि हम किसी न किसी तरीके आपके लिए एक ऐसा मुस्तकबिल छोड़ के जा सकें जो हमसे या हमसे पहले के जो नस्लें हैं उनकी कुछ कोताहियों की वजह से आज हम इन मसाइल का शिकार हैं, आने वाली नस्लें आप उसका शिकार ना हो। इस हवाले से मुझे ज़िम्मेदारी दी गई कि मैंने मौसमियाती ख़तरात के लिए जो पेशगी तैयारी है वो क्यों ज़रूरी है। आइए हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ आपको दरिया और इंसान की हालिया दिनों की एक गुफ्तगू के चंद जुमलों के तबादले से शुरू करते हैं। आपने कभी दरिया को बात करते नहीं सुना होगा। मैं आपको चंद बातें सुनाता हूँ जो आजकल दरिया ने की हैं। दरिया ने इंतहाई कर्ब से कराहते हुए कहा, ए इंसान, तूने मेरे पानी को ज़िंदगी तो समझा, लेकिन तूने मेरे रास्ते को मौत की दीवारों से बंद कर दिया। तूने मेरे किनारे पर अपने ख्वाब तो बसाए, लेकिन तो मेरी वुसअत को भूल गया। मैंने तुझे जी भर के सैराब किया, तेरे खेतों को सरजो शादाब बनाया, तुझे रोज़ का जीना संवरना सिखाया, लेकिन जब मैंने अपना हक, अपना रास्ता और अपनी पहचान मांगी तो तूने अपनी अना में डूबकर मेरे वजूद को ही रद्द कर दिया। अब इंसान क्या कहता है। आबादियों से इंसानों की सिसकती हुई बेशुमार आवाज़ें आ रही थीं। फिर यकायक बेबसी की एक आवाज़ आई, ऐ दरिया, हम गुनाहगार हैं, हमारी हवस ने हमें अंधा कर दिया। हमने तेरी ताकत और अज़मत को भूलकर तुझे महज पानी की एक खामोश लकीर समझ लिया। हमने अपनी ख्वाहिशात के लिए तेरे सीने को चीर कर घर बना डाले। हमने तुझ पर, तेरी अज़मत पर और तेरे बहाव पर अपनी अना के बंद बांध डाले, लेकिन आज तूने हमें हमारी औकात दिखा दी है। आज हमारे बच्चे डूब रहे हैं, हमारे घर बह रहे हैं, हमारे ख्वाब बिखर गए हैं, हमारा मुस्तकबिल चिकना चूर हो गया है और हम नदामत से सर झुकाए शर्मिंदा हैं। ये कोई हकीकी कहानी नहीं, ये दास्तान नहीं, बल्कि हालिया सैलाबों की वो तल्ख हकीकत है जो पाकिस्तान के दरियाओं और उनके किनारों पर आबाद बस्तियों के दरमियान बे आवाज़ गुफ्तगू की सूरत सामने आ रही है। इसने हमें एक बार फिर याद दिला दिया है कि कुदरत के कवानीन को नज़रअंदाज करने का अंजाम क्या होता है। ये सैलाब सिर्फ एक कुदरती आफत नहीं, बल्कि ये हमारे मुआशरती, हुकूमती और इंतज़ामी निज़ाम की कमज़ोरियों और बददियानतियों का एक इबरतनाक मुज़ाहरा है। इस कौमी सानहे ने हमारे सामने ये सवाल ला खड़ा किया है कि इस तबाही का असल ज़िम्मेदार कौन है। क्या ये सिर्फ आसमान से उतरी हुई कुदरती आफत है, या इसे हमारे हमसाया मुल्क की जानिब से आबी दहशतगर्दी करार देकर अपने हाथ झाड़े जा सकते हैं, या इसके पीछे हमारी मजमूई क़यादत की गफलत, नाअहली
اور ناکامیاں شامل ہیں۔ گزشتہ چند سالوں سے ہمارے موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے سیلاب اور طوفان زیادہ آنے لگے ہیں۔ جیسا کہ اس سال پاکستان میں آنے والے سیلابوں سے ظاہر ہوا ہے، اب حکومتوں اور عوام کے لیے یہ انتہائی ضروری ہو گیا ہے کہ وہ صرف قدرتی آفات آنے کے بعد مدد فراہم کرنے کی بجائے پیش کی تیاری پر پیسہ، وقت اور حکمت خرچ کریں۔ اس نکتے کی وجوہات میں بیان کیے دیتا ہوں۔ قدرتی آفات کے بعد بچاؤ کا رد عمل بہت مہنگا پڑتا ہے۔ لاکھوں نہیں تو ہزاروں مکانات اور بے تحاشا فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق اس سال سیلابوں سے 2.2 ملین ہیکٹر زمین ڈوب گئی ہے اور ملک کو ان گنت معاشی نقصان ہوا ہے، جبکہ پیشگی سرمایہ کاری کرنے سے یہ نقصان انتہائی کم کیا جا سکتا ہے۔ اگر ہم دریاؤں کے گرد سیلاب سے بچنے والے پشتے یا مضبوط نکاسی آب کا نظام بناتے ہیں تو یہ ایک طرح کی بچت بھی ہے اور سرمایہ کاری بھی۔ تیاری پر خرچ کیا گیا ہر روپیہ بعد میں رد عمل میں ہونے والے لاکھوں نقصانات سے بچاتا ہے۔ نیز یہ مستقبل میں معیشت کو محفوظ رکھنے کا بھی بہترین طریقہ ہے۔ قدرتی آفات کے رد عمل کے طریقوں میں اکثر بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے اور لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں، جبکہ پیش کی انتظامات کا طریقہ کار پہلے جان بچانے کو ترجیح دیتا ہے۔ نیز سیلاب کی پہلے سے اطلاع دینے والے نظام کو بہتر بنانے سے لوگوں کو بروقت محفوظ جگہ پر منتقل کیا جا سکتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے آفتیں بار بار اور زیادہ زور سے آ رہی ہیں۔ اگر ہم ہر بار پرانے اور کمزور انفراسٹرکچر کو اسی طرح دوبارہ بناتے رہیں گے تو ہم تباہی اور تعمیر نو کے ایک مہنگے اور دکھ بھرے چکر میں پھنس جائیں گے۔ پیش کی تیاری اس دکھ بھرے چکر کو توڑ سکتی ہے۔ اس میں طویل مدتی منصوبہ بندی شامل ہے، جیسا کہ قدرتی سیلابی رکاوٹوں جیسے ذکر ہوا جنگلات کا کو بحال کرنا، اہم عمارتوں کو سیلابی علاقوں سے دور بنانا، دریاؤں کے راستوں پر تعمیرات سے اجتناب کرنا اور زراعت کے طریقوں کو موسم کی سختی کے مطابق ڈھالنا بھی شامل ہے۔ قدرتی آفات ہمیشہ غریب اور پسماندہ طبقات کو زیادہ متاثر کرتی ہیں۔ وہ اپنے گھر، اپنی فصلیں، اپنے مال مویشی اور یہاں تک کہ اپنے روزگار سے محروم ہو جاتے ہیں، جس سے غربت میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ جبکہ پیش کی تیاری اور سرمایہ کاری غریبوں کی بستیوں میں مضبوط مکانات کی تعمیر اور بہتر انفراسٹرکچر سے سماجی انصاف کو یقینی بناتی ہے۔ اسی طرح تباہی کے بعد معاشرے میں عدم مساوات بھی بڑھنے لگتی ہے۔ سیلابوں یا دیگر قدرتی آفات میں ہسپتال، اسکول اور دیگر تعلیمی ادارے نیز سڑکیں تباہ ہو جاتی ہیں یا استعمال کے قابل نہیں رہتی۔ ان اہم شہری سہولیات اور عوامی خدمات کے اداروں کو طویل مدتی نقصان ہوتا ہے، لہٰذا ان کا بچاؤ بہترین اور پہلی ترجیح ہونا چاہیے۔ قدرتی آفات کی صورت جانی اور مالی نقصانات سے بچاؤ یا نقصانات کو کم کرنے کے لیے میں چند سفارشات پیش کرتا ہوں۔ موسمیات اور آبی وسائل کے محکموں کو جدید ترین ریڈار اور سیٹلائٹ ٹیکنالوجی فراہم کی جائے تاکہ وہ سیلاب اور شدید بارشوں کی بروقت پیشگوئی کر سکیں۔ نئے تعمیراتی کوڈز کو لازمی قرار دیا جائے جو سیلاب سے تباہ شدہ مکانات کی تعمیر نو کے لیے مضبوط اور سستے تعمیراتی مواد سے مطابقت رکھتے ہوں۔ دریاؤں کے کنارے کے جنگلات اور آبی پناہ گاہوں کو بحال کیا جائے کیونکہ یہ قدرتی طور پر سیلابی پانی کو جذب کرنے، مٹی کے کٹاؤ کو روکنے اور زیر زمین پانی کی سطح کو بہتر بنانے میں مدد کرتے ہیں۔ بڑے پیمانے پر شجر کاری کی سنجیدہ مہمات شروع کی جائیں جو مقامی اور زیادہ پانی جذب کرنے والے پودوں پر مشتمل ہوں۔ شہری علاقوں میں بارش کے پانی کی نکاسی کے نظام کو بہتر اور زیادہ گنجائش والا بنایا جائے تاکہ سیلاب کا پانی خشک موسم میں استعمال کے لیے محفوظ کیا جا سکے۔ ہر گاؤں اور محلے میں
مقامی لوگوں پر مشتمل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کمیٹیاں بنائی جائیں جنہیں ابتدائی طبی امداد، انخلاء کے راستوں اور محفوظ پناہ گاہوں کی تربیت دی جائے۔ کمیٹیوں کو چھوٹے آلات اور مواصلاتی وسائل فراہم کیے جائیں تاکہ وہ سرکاری امداد پہنچنے سے پہلے بچاؤ کا بنیادی کام شروع کر لیں۔ میڈیا، اسکولوں اور مذہبی مراکز کے ذریعے موسمیاتی خطرات اور حفاظتی اقدامات کے بارے میں مستقل اور آسان زبان میں مہمات شروع کی جائیں۔ ان سفارشات پر عمل کرنے سے پاکستان تیزی سے بڑھتے ہوئے موسمیاتی خطرات کا سامنا کرنے کے لیے نہ صرف تیار ہوگا بلکہ پائیدار ترقی کی راہ پر بھی گامزن ہو سکے گا۔ ان خیالات کو سننے کے لیے آپ سب کی سنجیدگی اور دلچسپی کے لیے شکریہ۔ Thank you for watching Serial News. Kindly like, subscribe, comment and share this with your family and friends. Thank you.